सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے جمعہ کے دن درود شریف کی فضیلت تو آئیے شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی محمد نبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارے دنوں میں سے افضل دن جمعہ کا دن ہے پس جمعہ کے دن مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھا کرو بحوالہ ابو داؤد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ جو شخص جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد 80 مرتبہ درود شریف پڑھے اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہوں گے اور 80 سال کی عبادت کا ثواب اس کے لیے لکھا جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔